अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तो आज मैं आपको इस वीडियो में अल्लाह तबारक व तआला के 5 नाम आपको मैं बताऊंगा इसमें और उनकी बरकतें और उनका सवाब। अल ख़बीरु, और इसके बाद अल हलीमु, और अल ख़बीरु, अल हलीमु हो गया, अल अज़ीमु, अल गफ़ूरु और अश शकूरु। ये 5 नाम आपको बताऊंगा और इनके बहुत सवाब है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दें, और ताकि जो इसका नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। तो अल ख़बीरु का मतलब क्या है? ख़बरदार, ठीक है, ख़बर वाला। जो शख्स 7 रोज़ यानी 7 दिन तक या ख़बीरु बकसरत पड़ेगा, इंशाअल्लाह ताला उस पर पोशीदा राज ज़ाहिर होने लगेंगे। जो शख्स ख्वाहिशात नफसानी, ठीक है, नफसानी में या किसी ज़ालिम मूज़ी के पंजे में गिरफ़्तार हो, वो बकसरत इस इस्म का विर्द करे, इंशाअल्लाह रिहाई नसीब होगी। क्या मतलब हुआ? आपको हर नमाज के बाद 7 दिन तक रोज़ाना क्या करना है? या ख़बीरु आपको पढ़ना है कसरत से। तो इससे क्या होगा? जो भी पोशीदा राज होंगे जो आपको नहीं पता है वो ज़ाहिर होंगे, अल्लाह तबारक व तआला आपके सामने ज़ाहिर कर देगा। और जो भी आपके ख्वाहिशात नफसानी हो या किसी ज़ालिम मूज़ी के या किसी ज़ालिम के जुल्म करने वाले के आप उसमें गिरफ़्तार हो, तो आप क्या होंगे? रिहाई नसीब हो जाएगी। हिंदी में मतलब देखिए, अल ख़बीर यानी जानकारी रखने वाला। जो व्यक्ति 7 दिन तक या ख़बीर अनगिन पढ़े, अल्लाह ताला उस पर छिपे हुए रहस्य खोल देंगे। जो व्यक्ति कोई अप्रिय आदत रखता हो, ठीक है, कैसी आदत रखता हो? अप्रिय आदत रखता हो या किसी ज़ालिम के कब्ज़े में हो, वो बेहिसाब पढ़े छूट जाएगा। जो भी उसके पास जो गंदी आदतें होती हैं वो सब छूट जाएंगी। इंग्लिश में मतलब समझिए, अगर आप इंग्लिश में इंटरेस्टेड हैं। ही हु रिपीट्स या ख़बीर काउंटलेस फॉर 7 days, अल्लाह विल रिवील सीक्रेट्स ऑन हिम। He who repeat, he who has a bad habits or is captured by enemy, if recite countless, will quickly be freed. तो दूसरा नाम है अल हलीमु, ठीक है। तो इसका मतलब होता है बड़ा बुर्दबार। जो शख्स इस इस्म को कागज़ पर लिखकर पानी से धोकर, पहले क्या करना आपको? इसको कागज़ पर लिखना है, फिर आपको पानी से धोकर जिस चीज़ पर इस पानी को छिड़कें या मलेंगे, इंशाअल्लाह उसमें खैर व बरकत होगी और आफ़तों से वो महफूज रहेगा। क्या लिखना है आपको? अल हलीम लिखना है, ठीक है। अल हलीम, इस नाम को कागज़ पर लिखकर पानी से धोकर जिस वस्तु पर पानी छिड़कें उसमें उन्नति हो तथा हानि से बचा रहे। अल हलीम दी forbearing one. If one writes this name on a piece of paper and washes with water and sprinkles the water or on anything or crops, etc., no harm, disaster or calamity will befall his crop or that thing, and Allah will bless him with increments. अगला जो तीसरा नाम है वो है अल अज़ीमु, यानी इसका मतलब होता है बड़ा बुज़ुर्ग। जो शख्स कसरत से या अज़ीमु का विर्द करेगा, ठीक है, इंशाअल्लाह उसे इज़्ज़त व अज़मत और हर मर्ज़ से शिफा नसीब होगी। जो इसको पढ़ेगा तो उसको क्या होगा? इज़्ज़त व अज़मत उससे मिलेगी और हर मर्ज़ से वो उसको शिफा हासिल होगी। तो अल अज़ीम यानी अति महान। जो व्यक्ति अधिक मात्रा में या अज़ीम पढ़े, इंशाअल्लाह आदर, उन्नति तथा हर रोग से मुक्त होगा। इसके बाद इंग्लिश में मतलब समझिए, अल अज़ीम द ग्रेट वन, ही हु रिपीट्स या अज़ीम मैनी टाइम्स विल बी रिस्पेक्टेड एंड गेट हेल्थ एंड रिकवरी फ्रॉम एवरी इलनेस। तो अगला जो नेम है वो है अल गफ़ूरु। इसका मतलब होता है बहुत बख्शने वाला। जो शख्स कसरत से या गफ़ूरु का विर्द क्या करेगा, रखेगा, इंशाअल्लाह उसकी तमाम तकलीफ़ें और रंजो गम दूर हो जाएंगे। कसरत से पढ़ेगा हर नमाज के बाद, और मालो औलाद में बरकत होगी। जो शख्स सजदे में या रब्बि ग़फ़िरली, क्या पढ़ेगा? अगर कोई शख्स सजदे में या रब्बि ग़फ़िरली कितनी बार पढ़े? 3 बार पढ़ ले, ठीक है। यानी जिस जगह
سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتے ہیں اس جگہ پر آپ کو یا رب اغفرلی پڑھنا ہے، نماز میں نہیں، الگ سے آپ سجدہ کریں، اس میں 3 بار آپ یا رب اغفرلی پڑھیں تو اللہ تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیں گے انشاءاللہ۔ الغفور یعنی جو ویکتی انگنت یا غفور پڑھے اس کے سمست کشٹ، درد، دکھ دور ہو، دھن وردھی ہو۔ جو ویکتی سجدے میں یا رب اغفرلی 3 بار کہے اللہ تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے سمست پاپ क्षमा کر دیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے مکتی دینے والا۔ الغفور یعنی دی آل forgiving. He who repeats یا غفور countless, Allah will release him from all the sorrows, pains, troubles and will increase his health and generations. He who repeats 3 times Ya Rabbi Ighfirli in sajda, Allah will forgive his all past and future sins. اب جو اگلا جو ہے اس کی بہت برکتیں ہیں۔ اس کا مطلب الشکور یعنی قدردان، جو شخص معاشی تنگی کے لیے، ٹھیک ہے، کھیتی باڑی میں جو نقصان اس کے لیے یا کسی اور دکھ درد یا رنج و غم میں مبتلا ہو، اور اگر وہ 41 بار اگر یا شکور پڑھے ہر نماز کے بعد، کتنی بار؟ 41 بار، 41 بار، انشاءاللہ اسے رہائی ہوگی۔ کیا ہو جائے گی؟ اسے رہائی ہو جائے گی، یعنی دکھ سے بھی، رنج سے بھی، غم سے بھی۔ جس شخص کو اس میں دیکھیے ضیق النفس یا تکان یا گرانی اعذار ہو، اس کو لکھ کر بدن پر پھیرے اور پیے تو فائدہ ہوگا۔ اور ضعیف البصر جس کی نظر کمزور ہو، یعنی کوئی ضعیف ہے، اس کی نظر کمزور ہے، اپنی آنکھ پر پھیرے تو نگاہ میں ترقی ہوگی، یعنی روشنی آئے گی۔ آدر کرنے والا جو ویکتی دردرتا یا انیہ کسی دکھ درد سے پیڑت ہو، وہ 41 بار یا شکور پڑھے، اس کے دکھ دور ہو۔ جس ویکتی کو تھکان ہوتی ہو تتھا شریر ٹوٹا رہتا ہے، اس نام کو لکھ کر پیے تتھا شریر پر پھیرے فائدہ ہو۔ یدی آنکھوں سے کم دکھائی دیتا ہو تو لکھ کر آنکھ پر کیا ہے؟ لکھ کر آنکھ پر پھیرے فائدہ ہوگا۔ اس کا شکور دی اپریشیٹیو ہی who has heavy heart suffering with poverty pains of sorrows recite Ya Shakur 41 times. Allah will release him. He who is in suffering with weak eyesight, tiredness or body pain will be recovered if write on a plain paper and rubs on the part of the body. ایک آیت ہے جو بنی اسرائیل کے قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوِ ادْعُوا الرَّحْمَٰنَ أَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَىٰ۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہہ دو کہ تم یعنی اللہ کو اللہ کے نام سے پکارو یا رحمان کے نام سے، اس کے سب نام اچھے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ کو کس نام سے پکارو؟ اللہ کے نام سے پکارو، یا رحمان کے نام سے، تو اس کے جتنے بھی نام ہیں سب کیا ہیں؟ وہ اچھے ہیں۔ یعنی قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوِ ادْعُوا الرَّحْمَٰنَ أَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَىٰ۔ کہہ دو کہ تم خدا کو اللہ کے نام سے پکارو یا رحمان کے نام سے، جس نام سے پکارو اس کے سب نام کیا ہیں؟ وہ اچھے ہیں۔ سے call upon Allah or call upon Rahman by whatever name you call upon him. It is well, for to him belong the most beautiful names. یہ بنی اسرائیل کی 110ویں اس میں ہے، وہ آپ جا کے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں ایک نام اور ہے، وہ یہ دیکھیے العلی، یعنی بہت بلند، سب سے اونچا۔ جو شخص ہمیشہ یا علی پڑھتا رہے اور لکھ کر اپنے پاس رکھے، انشاءاللہ اسے کیا ہوگا؟ رتبے کی بلندی، خوشحالی اور مقصد میں کامیابی نصیب ہو۔ اگر مسافر پاس رکھے تو جلد اپنے عزیزوں سے آ ملے، یعنی اگر کسی کو اونچا مقام چاہیے تو وہ کیا پڑھے؟ یا علی پڑھے، تو اس کو پڑھنے سے اس کو کیا مقام اونچا ہوگا، بلندی حاصل ہوگی اور خوشحالی اور مقصد میں کامیابی نصیب ہوگی۔ اگر کوئی مسافر ہے، سفر کرنے والا ہے، اگر وہ اس کو جو ہے پڑھ لے تو اس کو وہ کیا کرے گا؟ اپنے گھر والوں سے مل لے گا، ٹھیک ہے، اگر جو سفر میں ہے، جلد سے جلد۔ العلی یعنی سب سے اونچا، جو ویکتی ہمیشہ یا علی پڑھتا رہے تتھا لکھ کر اپنے پاس رکھے، انشاءاللہ اس کی ترقی ہو، وہ خوشحال ہو اور اس کی اچھا پوری ہو۔ یدی مسافر اپنے پاس رکھے تو جلد اپنے سمبندیوں کے پاس واپس آ جائے۔ تو العلی یعنی the most high, he who repeats یا علی always and keeps with him in writing his grades will be raised, his
destiny will be opened, the traveler will reach his homeland soon. آخری جو نام ہے وہ ہے الکبیرو، یعنی جو شخص اپنے عہدے سے معزول ہو گیا ہے. ٹھیک، کس سے معزول؟ عہدے سے. وہ 7 روزے رکھے، ٹھیک ہے، اور روزانہ 1000 مرتبہ یا کبیرو پڑھے. وہ انشاءاللہ کیا ہوگا، اپنے عہد پر عہدہ بچا لائے گا، یعنی جو اس کا عہدہ ہے، ٹھیک ہے، جو اس کی پوزیشن ہے، ٹھیک ہے، پوسٹ ہے، وہ بچا ہو جائے گی اس کی، اور بزرگی اور برتری نصیب ہوگی. اور کھانے کی چیز پر دم کر کے زوجین کو کھلائے تو باہم الفت ہو جائے گی. یعنی الکبیر بہت بڑا، جو ویکتی اپنے پد سے ہٹا دیا گیا ہو، یعنی اپنے پوسٹ سے ہٹا دیا گیا ہو، وہ 7 روزے رکھے اور روزانہ 1000 بار کیا ہے یا کبیر پڑھے، اپنے پد ہونے پائے گا. یعنی اپنا پد جو اس کا چھوٹ چکا ہے وہ اپنا پد پا لے گا. تا انتی و وجے ملے گی. یدی کھانے کی چیز پر پڑھ کر کھلائے تو پتی پتنی میں پرسپر پریم ہو. الکبیر دی موسٹ گریٹ، he who has been dismissed from his post if fast for 7 days and repeats Ya Kabir 1000 times will regain his post if breath on food. After recitation and food is eaten by husband and wife, they will have endless love for each other. And قُلِ ادْعُوا اللَّهَ وَادْعُوا الرَّحْمَنَ أَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. کہہ دو کہ تم اللہ کو اور اللہ کے نام سے پکارو، اور یا رحمان کے نام سے، اس کے جتنے بھی نیمز ہیں وہ سب کیا ہیں، اچھے ہیں. تو اس ویڈیو میں اتنا ہی. اب جو بھی باقیہ نیم ہیں وہ ہم اگلی ویڈیو میں بتائیں گے آپ کو.